ਸ਼ੇਰ ਅਫਜ਼ਲ ਮਰਵਤ ਭਰਾ ਸਾਡੇ ਨੇ ਯੂ ਟਰਨ ਲੈ ਲਿਆ। महंगाई जो है उत्ते जा रही है, थले कोई नहीं आ रही, महंगाई बढ़ती जा रही है। जो खतूत हैं, जो खत नहीं चिट्ठियाँ जनाब दौड़ी फिर रही थी, और चिट्ठियों को डालने वाला जो बंदा है वो आर्सेनिक जो पाउडर डालता सी भरा वो पाउडर जो जनाब उसके बारे में पता किया जा रहा है कि किहड़ी दुकानों तो मिलता है। वो दुकानों के पिछे भी लोग भजे फिर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ज़बरदस्त खबरें हैं, बतानी आपको सारी हैं, और हैं वैसे थोड़ी लेकिन मोटी मोटी खबरें हैं जो मैंने आपको बतानी है। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि शेर अफजल मरवत बहुत दबंग बोलता सी। सारे उन्होंने कहते सन कि यार थोड़ा जिहा धीमा हो जा, थोड़ा जिहा धीमा हो जा, लेकिन भरा कोई नहीं धीमा हो रहा सी, भज्जा ही जा रहा सी, और ऐसी ज़बरदस्त किस्म की बातें करता था कि लोग हंसते भी थे, और कभी कहता सी मेरा फार्म हाउस भी बढ़ गया, ये बढ़ गया। इस तरह के डायलॉगों के रूए रवां शेर अफजल मरवत जनाब यकदम यू टर्न लेके बह गए ने। अब मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, शेर अफजल मरवत को जो तर्जमानों की जो फैक्ट्री नहीं मैं कहूँगा, तर्जमानों की जो टीम थी उसमें बिल्कुल पीछे कर देता है, हटा देता है। उसके बाद उन्होंने जनाब देखा है कि जब मेरे पे प्रेशर आ रहा है पार्टी की तरफ से, हो सकता है खान साहब जेल से बैठ के मेरे बारे जो कह रहे होंगे इन्हों आगे पीछे करो, तो इस वजह से उन्होंने कहा कि भाई हुण मैं हो गया शरीफ, मैं हुण बोलना ही कोई नहीं। यानी कि अब देखना ये है कि वो अब बोलते हैं या नहीं। वैसे आपस की बात है, अगर आप मुझसे पूछें तो जो असली पीटीआई के वर्कर, जो पीटीआई के रहनुमा हैं, वो तो 10-15% बेचारे रह गए हैं। बाकी तो ये नए सारे थे, और नए जो हैं वो ज़्यादातर वकील हैं, और ज़्यादातर लोग जो हैं आपको पता है किसी भी टीम में जब कोई भी बंदा आता है तो उसकी कोशिश होती है कि जो पहलों ऑलरेडी इस्टेब्लिश है उन्होंने कटे, यानी कि अपनी जगह बनाए और उनको काटे, और अपनी जगह बनाए और दूसरों को पीछे करे किस तरीके ना। तो ये नहीं है कि पॉलिटिकल पार्टियों, तमाम पॉलिटिकल पार्टियों का यही हाल है, लेकिन वहाँ पे लीडरशिप है और लीडर के पास जाती है बात, तो फिर वो चीज़ें रफा दफा हो जाती हैं। और जब लीडरशिप आपकी जेल में हो तो फिर मसाइल हो जाते हैं, फिर जो नए नए बंदे आते हैं वो फिर पुराने नाल लड़ना शुरू कर देते हैं। इसी तरह शेर अफजल मरवत और बैरिस्टर गौहर, फिर लतीफ़ खोसा, ये जो इस तरह के 3-4 लोग हैं, ये आपको पता है कि नए भर्ती हुए थे, और जो पुराने पहले से हैं जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद भाग चले भी गए थे पार्टी छोड़ के। तो इमरान खान ने जेल में कहा कि जेल से ही उन्होंने फरमान जारी किया कि जनाब ये जो लोग कुछ गए थे पार्टी छोड़ के, उनके लिए रास्ते खुले हुए हैं, वो आ भी सकते हैं। लेकिन अब उन्होंने एक बनाया कि वो आ सकते हैं जिन्होंने कोई और पार्टी ज्वाइन ना की हो। ये नहीं है कि जो कि छड़ के सानू किसी और पार्टी च बढ़ गया उन्होंने असी नहीं लेना, बाकी हम ले लेंगे। अच्छा, एक तो ये बात है कि शेर अफजल मरवत साहब जो ने उन्होंने कहा भाई मैं उनको नहीं बोलना। वो उनकी जो वो टीम थी सोशल मीडिया की पैरेलल टीम उन्होंने अपनी बनाई थी, और मैंने उस दिन आपको कहा भी था कि सलमान अहमद गिटारिस्ट जो इमरान खान साहब के साथ अक्सर आपको कंटेनरों पे भी नज़र आते थे, उनको भी धमकी लगा दी थी शेर अफजल मरवत ने कि मैं तेरे पीछे अपनी टीम छाड़ देनी है, और उसने कहा मैं तेन अनफॉलो कर रहा हूँ। तो ये सारी चीज़ें हैं। और फिर मैंने कई दोस्त हैं जो पीटीआई से मुंसलिक हैं, उनसे मुलाकात होती थी तो वो कहते थे शेर अफजल मरवत भाई ड्यूल एजेंट है, बंदा ठीक नहीं है। लेकिन बहरहाल बंदा ठीक है या नहीं है, लेकिन वो बहरहाल बैक फुट पर चले गए, यू टर्न ले लिया है उन्होंने, सारी चीज़ों से उन्होंने कहा मैं बोलना ही कोई नहीं। एक तो ये बात है कि शेर अफजल मरवत को जब क्रिटिसाइज़ किया जा रहा था कि तुम बहुत अगे बढ़ गए जे, वो काबू ही नहीं सी आ रहे, लेकिन हुण वो बार यकदम ही काबू आए ने, उन्होंने बड़ा सारा यू टर्न लिया, तो वो हुण कहते हैं मैं हुण अच्छा बच्चा बन गया। अच्छा, दूसरी बात मैं आपको बताऊं कि जो महंगाई है पाकिस्तान में वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान की 1974 में इतनी महंगाई, यानी कि 1974 से लेके आज तक अगर आप देखें तो आज के दौर में सबसे ज़्यादा महंगाई है। इसी वास्ते तो कोई बंदा हुकूमत नहीं लेना चाह रहा सी। शहबाज शरीफ कह रहे थे कि इमरान खान साहब आ जाओ तुम हुकूमत चलाओ, क्योंकि अगर थोड़े आज़ाद उम्मीदवार ज़्यादा नहीं तो तुम आ जाओ। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने भी कहा, फिर खुर्शीद शाह साहब ने भी कहा, और लोगों ने भी कहा, लेकिन कोई बंदा कोई और हुकूमत लेना ही नहीं चाहता। तो नवाज शरीफ वज़ीर आज़म नहीं बन सके तो नून लीग ने बहरहाल हुकूमत ले ली है। अब जो चैलेंजेस हैं, पहले जब ये पीडीएम की हुकूमत बनी थी तो इसीलिए जो अभी कहा जा रहा था कि जो
8 फरवरी کا الیکشن تھا، اس میں اسی لیے ان کو سیٹیں جو تھیں وہ نہیں مل سکی زیادہ. عوام نے جناب فیصلہ کر لیا کہ مہنگائی قابو نہیں کر سکے. ہوں یہ مہنگائی کا جڑا جن ہے جناب یہ کوئی ایویں قابو تو نہیں ہو سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب آ کے مہنگائی قابو کر لیں گے؟ نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ 3 ٹرمیں تو ہو گئی ہیں کہ پی کے میں خیبر پختونخوا میں اتنے وہ دودھ جڑا ہے نہرا جڑے دودھ دیاں پی رہی ہیں وہ پتہ نہیں آ نہیں رہا. اج تک میرے پاس کوئی نہیں آیا، کوئی بالٹی بھر کے لے کے نہیں آیا کہ جناب یہ لے لیں. یہ خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کی حکومت ہے گزشتہ 3 ٹرموں سے، تو یہ دیکھ لیں خیبر پختونخوا کا ایک نمونہ ہے دوسروں کے لیے. لیکن ایسی تو کوئی گل کوئی نہیں، سب تو برے حالات خیبر پختونخوا کے ہیں. اب آپ خود بتا دیں کہ بھائی جان یہ ساری سیاست ہوتی ہے، گیم ہوتی ہے، اور لوگوں کو پاگل بنانے کے لیے بہت زبردست قسم کا یہ طریقہ ہے جس پہ لوگوں کو انے واہ جناب پاگل بنایا جا سکتا ہے، اور لوگ ساری عوام بن بھی جاتی ہے. لیکن ہاں لائکنگ ڈس لائکنگ ہے کہ اگر آپ کو کسی کا چہرہ پسند نہیں تو کسی کو چہرہ پسند ہے، تو پھر یہ میں بات نہیں کر سکتا. تو بہرحال یہ ہے کہ مہنگائی جناب ورلڈ بینک نے بھی کہہ دیا ہے کہ پاکستان میں مہنگائی جو ہے وہ گزشتہ 50 سالوں سے سب سے زیادہ مہنگائی اس ٹائم چل رہی ہے پاکستان میں. اسی واسطے عوام نے بالکل چیخا مار مار کے عوام نے گلے بہ گئے ہیں، ہوں تو چیخ بھی نہیں بجتی پئی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مہنگائی بڑھ چکی ہے، اور یہ اب آنے والا وقت بتائے گا کہ یہ جو حکومت بیٹھی ہوئی ہے اگر تو یہ مہنگائی کنٹرول نہ کر سکی تو مینوں لگتا ہے 5 سال کی سال بھی نہیں 2 سال بھی نہیں کر سکتے، لیکن نس پج کر رہے ہیں. کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ نس پج بھی ایویں کرنی شروع کی ہے انہوں نے کہ جڑے وہ بھائی جان نہیں سن جڑے وزیر خزانہ ہیں اور ہالینڈ کے جو شہری ہیں شہری تھے، وہ جناب انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ جی اب اقتصادی کمیٹی کی جو بھی میٹنگ ہوا کرے گی اور جو ہم نے فیصلے معیشت کے حوالے سے لینے ہیں کوئی بندہ باہر نکال کٹے گا، اندر ہی رہنی ہیں ساری گلاں. انہوں نے کہا جناب ہم آپس میں جو ملاقات کریں گے مہنگائی کے حوالے سے بھی، یعنی کہ معیشت پاکستان کی جو اکانومی کو بہتر کرنے کے لیے جو فیصلے ہیں وہ بھائی جان بند کمرے ہون گے، باہر لوگوں نہیں دسنے. تسی پتہ نہیں ہے کی کرن لگے نے باہر، مجھے لگتا ہے کہ بہت بڑی گیم پان لگے نے تاکہ ہو سکتا ہے کہ مہنگائی کو یہ قابو کر سکیں، کر لیں. لیکن مجھے نہیں لگتا اگر مہنگائی کو یہ قابو نہ کر سکے جناب تو پھر یہ آپ دیکھیے گا کہ یہ حکومت کوئی نہیں چلنی. اور یہ وہ حکومت ہے جس کو نہ عمران خان لینا چاہ رہے تھے نہ کوئی اور زرداری لینا چاہ رہے تھے. زرداری صدر بن گئے نا بہرحال. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دوسرے جو بڑے نے وہ بہرحال کام کر رہے ہیں اپنا، وہ چاہ رہے ہیں کہ یہ ساری سیاسی پارٹیاں اکٹھی ہو جائیں، اکٹھی ہو کے تو پھر ملک کو آگے لے کے چلیں گے تو پھر ملک کا کچھ ہوتا ہے، ورنہ تو ملک کا بالکل کباڑا قریب ہے. تو اللہ رحم کرے ملک کا کباڑا ہو. لیکن بہرحال حالات یہی بتا رہے ہیں. تیسری بات جو ویری امپورٹنٹ وہ یہ تھی کہ آرسینک جو وہ پاؤڈر سی نا خطاں چ پا کے یعنی کہ جو بھیج رہے تھے ایک بندہ جڑا سی جناب سٹمپل لا کے جی پی او دیاں تے لیٹر باکساں چ لیٹر چٹھیاں سٹیاں تو چٹھیاں گھومدیاں رہیاں ہر طرف. تو وہ جو صاحب ہیں ان کو پکڑنے کے لیے جناب فی الحال سی ٹی ڈی اور پوری فورس متحرک ہے کہ بھائی پھڑو انہوں پتہ کراؤ یہ کون بندہ ہے. لیکن اب آرسینک جہاں سے ملتا تھا وہ پاؤڈر خطرناک. اب جنیاں بھی دکانہ نے جناب پنڈی اسلام آباد گرد و نواح ارد گرد وہ سارے دیکھ رہے ہیں کہ جناب یہ بندہ پکڑنا ہے، تو اس لیے آرسینک ویچن والا جڑے دکاندار نے انہوں کا پتہ کیتا جائے. تو وہ فی الحال میں نے یہ اپڈیٹ کرنا تھا کہ جو آرسینک پاؤڈر جہاں جہاں سے ملتا ہے وہاں پہ بھی سی ٹی ڈی والوں نے چھاپے مارنے شروع کر دیے ہیں اور ملزم کو پکڑنے کی اور اس کو ٹریس کرنے کی 110% جناب کوشش ہو رہی ہے. تو میں نے کہا یہ 3 بڑی خبریں ہیں. ایک تو میں 2 تو میں صدمے دے چھڑے نے. ایک پی ٹی آئی والوں کے لیے صدمہ تھا کہ شیر عبد المروت نے یو ٹرن لے لیا. یو ٹرن دی جڑی خاصیت ہے وہ پتہ ہی ہے آپ کو، عمران خان صاحب بھی لیتے تھے تو چل وہ ویسے عمران خان صاحب نقش قدم پہ رہا ہے بہرحال. اور دوسرا میں نے آپ کو یہ بتا دیا مہنگائی کا جن بہت جڑا بہت بڑا ہو گیا اور مہنگائی بالکل قابو چ نہیں آ رہی اور ود گئی ہے. یہ میں نے فیکٹ بتا دیا آپ کو کہ ورلڈ بینک کی طرف سے جو کہا گیا ہے کہ 50 سالہ پاکستان کی پوری ہسٹری میں اتنی مہنگائی کوئی نہیں تھی جتنی ہون ہو رہی ہے. اور تیسرا میں نے آپ کو یہ بتا دیا ہے کہ جناب خطا والا جڑا بندہ ہے انہوں پھڑن واسطے فورس پجی پھردی پئی ہے. تو یہ اوورال صورتحال تھی. میں نے کہا موٹی موٹی خبریں جو ہیں فی الحال آپ کو یہ تو بتاؤں، باقی جو چھوٹی خبریں ہیں نا کافی ساریاں وہ میں ابھی تھوڑی دیر میں آپ کو انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں آپ کو وہ بتاؤں گا. اور میں کوشش کر رہا ہوں کہ تھوڑی دیر میں ذرا اس کی تیاری شیاری کر لوں اور اگلا وہ جو ویلاگ ہوگا وہ پھر جو راؤنڈ اپ ہوگا خبروں کا اس پہ ہوگا. تو
فی الحال آپ ایسا کریں کہ ٹاکرا کو آپ سبسکرائب کر لیں تاکہ رش ہو جائے. سبسکرائب تو کر نہیں رہے، یہ میں بڑا افسوس ہو رہا ہے. سبسکرائب کر لو تاکہ پھر انشاءاللہ اس طرح کی اور بھی اچھی اچھی خبریں اور لوگوں کے انٹرویوز بھی شروع کروں گا، لیکن میں تب تک نہیں کروں گا جب تک یہ جو سبسکرائبر جو ہیں یہ آگے نہیں جاتے، کیونکہ سبسکرائبر کم ہے. کسی کو بتاتے ہوئے بندے ویسے شرم ہوتی ہے کہ تھوڑے جو لوگ نہیں. تو اس لیے آپ پلیز اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم بڑے بڑے ایسے کام کرنا شروع کریے، جیسے کہ پاکستان کی اکانومی کو ٹھیک کرنے کے لیے بڑے بڑے کام کرنے پڑیں گے تو حکومت چلے گی، ورنہ نہیں چلتی. تو اس لیے یہ بھی آپ کی ڈیوٹی ہوگی. اب آپ اس ڈیوٹی کو پلیز، پاکستانی ویسے تو ڈیوٹی زیادہ تر پاکستانی تو ڈیوٹی صحیح طریقے سے نہیں کرتے، کچھ ہے ساڑھے ورگے ہر ٹائم نوکریاں کرتے رہتے ہیں. تو پلیز یہ آپ کہنا مانیں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. ٹھیک ہے سر، تھینک یو. اور تو پھر انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور ویلاگ میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.